السلام علیکم دوستو، تو کبوتروں کو اب ہم باہر نکالیں گے، سب کبوتروں کو باہر. تو یہ باہر نکلتے رہا آ رہے ہیں سب اپنے آپ. یہ ان کو ہم نے اب پانی تازہ ڈالا ہے کیونکہ صبح صبح ان کو زکام بھی لگ جاتا ہے، پرانا پانی رات کا پڑا ہو تو. تو اب میں آپ ان کو باہر نکالتا ہوں. ہاں چلو، اس بچے کو زکام ہے، وات بھی اس کا کھلا ہوا ہے، تو میں اس کو اب ٹھیک کروں گا. یہ باہر آپ جا رہے ہیں کبوتر، تو یہ سب کبوتر باہر نکل گئے ہیں زیادہ تر. تو آپ یہ دیکھیں ہمارے کبوتر، آپ بتا سکتے ہیں یہ کتنے ہوں گے؟ یہ ہم نے گنے ہیں، یہ تین چار اوپر بھی بیٹھے ہیں اور کچھ اوپر جالوں پر بھی چڑھ گئے ہیں. تو یہ ہم نے سب گنے ہیں، یہ 140 کبوتر ہے. تو ماشاءاللہ اب ہماری بازیاں بھی ہوں گی، تو اسی لیے نا تو ہم باہر نکال کے ان کو نا جال شال پر بٹھاتے ہیں.